बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। औरतों के नमाज़ पढ़ने का तरीका यानी नमाज तरावी पढ़ने का तरीका। क्या आपने कभी सोचा है कि रमज़ान की पहली रात जब आसमान पर रहमतें बरसना शुरू होती हैं, फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, तो इस वक्त एक मोमिना औरत के दिल में क्या जज्बात होते हैं? क्या वो भी यही सोचती है कि महीना सिर्फ रोज़े रखने का नाम नहीं बल्कि रात को जाकर अल्लाह से रज़ा व नियत करने का भी नाम है। जब इशा की अज़ान होती है और घर के काम आस्ता आस्ता ख़त्म होने लगते हैं, बच्चे सो जाते हैं और कमरों में खामोशी छा जाती है, तब एक औरत मसल्ली बिछा लेती है यानी मसल्ला बिछा लेती है। इसके हाथ कांपते नहीं बल्कि शौक़ से उठते हैं। इसकी आंखों में नींद नहीं बल्कि उम्मीद होती है। उम्मीद इस बात की कि शायद आज की रात इसकी दुआ कबूल हो जाए, शायद आज की तरावी इसके पिछले गुनाहों को धो डाले। लेकिन इस लम्हे इसके दिल में सवाल भी आते हैं, मैं तरावी कैसे पढ़ूं, कितनी रकात पढ़ूं, अगर मुझे ज़्यादा कुरान याद नहीं तो क्या मेरी नमाज कबूल होगी, क्या घर में पढ़ना काफ़ी है, अगर मैं थक जाऊं तो क्या बैठकर पढ़ सकती हूँ। यह सवाल सिर्फ एक आपके जहन पर नहीं, हर इस औरत के हैं जो रमज़ान को दिल से जीना चाहती है। रमज़ान सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं, ये दिल की सफाई का महीना। ये वो वक्त है जब एक औरत जो सारा साल घर की जिम्मेदारियों में मसरूफ़ रहती है, इस महीने में अपने रब के सामने खड़ी होती है। वो माँ भी है, बीवी भी है, बेटी भी है, लेकिन सबसे बढ़कर वो अल्लाह की बंदी है। और जब वो तरावी में खड़ी होती है तो वो सिर्फ रकातें पूरी नहीं कर रही होती, वो अपने टूटे हुए ख्वाबों को जोड़ रही होती है, वो अपने दिल की फरियाद सुना रही होती है, वो अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए दुआएं मांग रही होती है, वो अपने शोहर की कामयाबी के लिए आंसू बहा रही होती है, वो अपने वालिदैन की मग़फ़िरत के लिए हाथ उठा रही होती है। क्या आप जानती हैं, रात की तन्हाई में पड़ी गई 2 रकात भी ऐसे कबूल हो सकती है जैसे आपकी पूरी तकदीर बदल जाए। तरावी सिर्फ एक नमाज नहीं, ये एक ताल्लुक़ है, अल्लाह और इसकी बंदी के दरमियान एक राज है, एक ऐसी गुफ्तगू है जिसे कोई और नहीं सुन सकता। जब औरत सूरत फातिहा पढ़ती है और कहती है अय्याका व नअबुदु अय्याका व नस्तईन, तो वो गोया ऐलान कर रही होती है कि अल्लाह, मैं सिर्फ तेरी इबादत करती हूँ और तुझसे ही मदद मांगती हूँ। क्या इस लम्हे अल्लाह अपने बंदों को खाली लौटा देता है? कभी नहीं। रमज़ान की रातें आम रातों जैसी नहीं होती, इनमें सुकून अलग होता है, रोशनी अलग होती है और कबूलियत अलग होती है। जब औरत सजदे में जाती है तो ज़मीन गवाह बनती है कि ये परेशानी तेरे रब के सामने झुकी थी और ये क़यामत के दिन यही सजदे इसके हक़ में गवाही देंगे। लेकिन अफसोस, कई औरतें सिर्फ इसलिए तरावी छोड़ देती हैं क्योंकि इन्हें सही तरीका मालूम नहीं होता। कुछ सोचती हैं कि अगर पूरा कुरान याद नहीं तो तरावी कैसे पढ़े, कुछ ये समझती हैं कि बच्चों की वजह से मुकम्मल नहीं पढ़ सकती तो शायद पढ़ना ही छोड़ दे। नहीं बहन, अल्लाह नियत देखता है, लंबाई नहीं, वो दिल देखता है, अल्फाज की कसरत नहीं। अगर आपको सिर्फ 3 सूरतें याद हैं तब भी आप तरावी पढ़ सकती हैं, अगर आप थक जाती हैं तब भी पढ़ सकती हैं, अगर आपके पास वक्त कम है तब भी 2 रकात से आगाज़ कर सकती हैं। क्यों ना कि असल मकसद अल्लाह से जुड़ना, लोगों को दिखाना नहीं। सोचे, अगर ये रमज़ान आपकी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान हो, अगर ये तरावी आपकी आखिरी तरावी हो, तो क्या आप इसे ज़ाया करना चाहेंगी? हर साल हम कहते हैं अगले साल ज़्यादा इबादत करेंगे, लेकिन अगला साल किसने देखा है? इसलिए इस रमज़ान को ख़ास बनाएं, अपनी तरावी को ख़ास बनाएं, अपनी दुआओं को सच्चा बनाएं। जब आप मसल्ले पर खड़ी हों तो ये ना सोचें कि आप अकेली हैं, समझें कि आपके रब की रहमत आपके गिर्द है, फरिश्ते आपकी दुआओं पर आमीन कह रहे हैं और अल्लाह आपकी तरफ मुतवज्जो है। क्या इससे बढ़कर इज्जत कोई हो सकती है? तरावी औरत के लिए तोहफा है, एक मौका है खुद को बदलने का, एक मौका है अल्लाह के करीब आने का, एक मौका है अपनी माजी को साफ करने का। तो आए इस रमज़ान हम अहद करेंगे कि हम तरावी को समझ कर पढ़ेंगे, शौक़ से पढ़ेंगे, दिल से पढ़ेंगे और अपने रब से मांगे कि वो हमें कबूल कर ले, क्योंकि जब अल्लाह कबूल कर लेता है तो फिर कमी कुछ नहीं रहती।
رمضان المبارک آتے ہی ایک اہم سوال ہر مسلمان خاتون کے دل میں پیدا ہوتا ہے، کیا عورت پر تراویح فرض ہے؟ گھر میں پڑھنے یا مسجد میں کتنی رکعتیں اور صحیح طریقہ کیا ہے؟ آج ہم آپ کو تراویح کی نماز کا مکمل، آسان اور مستعد طریقہ بتائیں گے تاکہ آپ اطمینان کے ساتھ عبادت کر سکیں۔ تراویح کیا ہے؟ تراویح رمضان المبارک کی خاص نماز ہے جو عشاء کی فرض نماز کے بعد ادا کی جاتی ہے۔ یہ سنت مؤکدہ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدگی سے ادا فرمائی۔ یہ نماز خاص طور پر قرآن پاک سننے اور اللہ کے قریب ہونے کا ذریعہ ہے۔ تراویح کا ثبوت حدیث: رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایمان اور ثواب کی نیت سے رمضان کی راتوں کو قیام کیا، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ بخاری و مسلم۔ کیا عورتوں پر تراویح فرض ہے؟ نہیں، تراویح فرض نہیں بلکہ سنت مؤکدہ ہے۔ عورتیں چاہیں تو پڑھیں، نہ پڑھیں تو گناہ بھی نہیں، لیکن پڑھنا بہت بڑا ثواب ہے۔ عورت کیا تراویح پڑھائے؟ عورتوں کے لیے گھر میں نماز پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت کی گھر میں نماز مسجد نماز سے افضل ہے، لہٰذا عورت کے لیے بہتر ہے وہ گھر میں سکون اور پردے کے ساتھ تراویح ادا کرے۔ تراویح کتنی پڑھنی چاہیے؟ 2، 3، 4 کتنی رکعتیں؟ اہل سنت نزدیک تراویح 20 رکعتیں ہیں۔ 2 رکعت کر کے سلام پھیرے، اس طرح 10 بار 2 رکعتیں پڑھیں، آخر میں 3 رکعتیں و تراویح پڑھیں۔ عورت اکیلے کیسے تراویح پڑھ سکتی ہے؟ اگر عورت اکیلی ہے تو طریقہ یہ ہوگا، نیت دل میں نیت کرے، میں 2 رکعت سنت تراویح پڑھتی ہوں، اللہ کے لیے قبلہ رخ، تکبیر تحریم اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لے، ثنا پڑھے سبحانک اللہ و بحمدک، تعوذ اور تسمیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ فاتحہ اور کوئی اور بھی سورت پڑھے، مثال سورۃ اخلاص پڑھ لیں یا سورۃ فلق وغیرہ۔ رکوع میں جائے سبحان ربی العظیم 3 بار، سجدے میں جائے سبحان ربی الاعلیٰ 3 بار، اس طرح دوسری رکعت مکمل کرے اور پھر سلام پھیرے۔ اگر قرآن زیادہ نہ یاد ہو تو چھوٹی صورتیں بار بار پڑھ سکتی ہیں۔ اگر رکعت میں الگ سورت ضروری نہیں، سورۃ اخلاص بھی بار بار پڑھ سکتی ہیں، اللہ نیت دیکھتا ہے۔ عورت جماعت کے ساتھ تراویح پڑھ سکتی ہے؟ جی ہاں، لیکن گھر میں خواتین کی جماعت ہو سکتی ہے۔ عورت ہی امامت کرے گی، امام مسافر کے درمیان کھڑی ہوگی، لیکن اکیلے پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ اگر حیض آ جائے تو حیض کی حالت میں نماز نہیں پڑھے گی، روزہ نہیں رکھے گی، بعد میں صرف روزے قضا کرے گی، نماز کی قضا نہیں۔ تراویح کا وقت: عشاء کی نماز کے بعد فجر سے پہلے تک بہتر ہے، عشاء کے فوراً بعد ادا کی جائے۔ کیا پورا قرآن سننا فرض ہے؟ ضروری نہیں، قرآن مکمل سننا افضل ہے۔ مکمل قرآن سننا افضل ہے، نہ ہو سکے تو وہ بھی تراویح درست ہے۔ تراویح کی فضیلت: گناہوں کی معافی، درجات کی بلندی، جنت میں مقام، دل کا سکون، قرآن سے محبت۔ عورتوں کے لیے اہم نصیحت: سادگی سے عبادت کریں، دکھاوے سے بچیں، بچوں کو بھی ساتھ نماز کی عادت ڈالیں، رمضان میں قرآن کی تلاوت زیادہ کریں۔ کیا بیٹھ کر تراویح پڑھی جا سکتی ہے؟ اگر کمزوری یا بیماری ہو تو بیٹھ کر پڑھ سکتی ہیں، لیکن بغیر اذان کے کھڑے ہو کر پڑھنا افضل ہے۔ وتر کیسے پڑھتے ہیں؟ 3 رکعت وتر، پہلی 2 رکعت عام نماز کی طرح، تیسری رکعت میں دعائے قنوت۔ اگر قنوت یاد نہ ہو تو ربا انتا فی دنیا حسنہ تو پڑھ سکتی ہیں۔ مسجد میں عورتوں کی تراویح: اگر مسجد جائیں تو مکمل پردہ، خوشبو نہ لگائیں، شوہر یا محرم کے ساتھ جانا بہتر ہے، فتنہ کا اندیشہ نہ ہو۔ عام سوال: کیا 8 رکعت پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، بعض علماء 8 رکعت بھی جائز کہتے ہیں۔ کیا وقفہ کرنا ضروری ہے؟ لیکن جو سب سے اہم بات، کیا ہم نماز میں وقفہ کر سکتے؟ نہیں، لیکن آرام کے لیے کر سکتے ہیں۔ کیا روزانہ 20 مکمل کرنا ضروری ہے؟ جتنی طاقت ہو اتنی پڑھ لیں۔ رمضان کے لیے خاص دعا کریں، اپنے لیے بھی اور سب کے لیے بھی۔ تراویح سنت مؤکدہ ہے، عورت گھر میں بیٹھ کر پڑھے تو افضل ہے۔ 20 رکعت عام طریقہ ہے، نیت سچی ہو تو چھوٹی صورتوں سے بھی ادا ہو جاتی ہے۔ حیض پہ نماز معاف ہے۔ محترم ناظرین، تراویح پڑھنے کا مکمل طریقہ آپ نے اس ویڈیو کو لازمی آگے شیئر کرنا ہے کہ جن کے دماغ میں بھی جو سوال ہیں وہ اس ویڈیو سے حل ہو جائیں اور سب تراویح پڑھ سکیں اور زیادہ سے زیادہ ثواب حاصل کر سکیں۔ رمضان المبارک آمد ہے تو اللہ پاک آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہمارے لیے بھی۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر آپ میری
اگر میرے چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب لازم کیجیے گا، بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔